السلام علیکم، میں ظہیر احمد مغل۔ جان کیٹس کی ایک نظم جس کا ظہور منہاس نے اردو منظوم ترجمہ کیا ہے، آپ کی سماعتوں کی نظر۔ عنوان ہے اندلیب سے۔ اداس ہوں میں اور اس اداسی میں میرے اعصاب شل ہوئے ہیں، سو لگ رہا ہے کہ زہر کے گھونٹ پی چکا ہوں۔ وہ کیفیت ہے کہ جیسے افیون کا نشہ ہے۔ ابھی ہی کچھ دیر پہلے جیسے میں لیتھ دریا کے ایسے پانی کو چکھ چکا ہوں جو پینے والے کی ساری یادوں کو چھینتا ہے۔ ابھی ہی کچھ دیر پہلے جیسے میں لیتھ دریا کے ایسے پانی کو چکھ چکا ہوں جو پینے والے کی ساری یادوں کو چھینتا ہے۔ سنو اے بلبل، یہ مجھ پہ طاری جو کیفیت ہے، یہ تجھ سے ہرگز حسد نہیں ہے۔ مجھے تو اپنی خوشی کی جھلکی تمہاری خوشیوں میں دکھ رہی ہے۔ سنو اے ہلکے پروں کی مالک، شجر کی دیوی، بڑے تحمل سے اپنے جوبن پہ گا رہی ہو تو یہ علاقہ سروں سے پر ہے۔ یہ ساحلوں کے ہرے درختوں بہت سے عکسی مناظروں کی طرح ہوا ہے، سو لگ رہا ہے یہ فصل گل ہے۔ کہ مے کی خواہش ہے، ایسی مے ہو جو ایک مدت سے ٹھنڈے گہرے گڑھے کے اندر رکھی ہوئی ہو۔ کہ مے کی خواہش ہے، ایسی مے ہو جو ایک مدت سے ٹھنڈے گہرے گڑھے کے اندر رکھی ہوئی ہو، کہ جس میں پھولوں کا اور پودوں کا ذائقہ ہو، نشاط رقص و سرود رکھا ہوا ہو، جس میں جنوب پیرس کی گرمیوں سے بھری سراہی جو ارغوانی، وہ ایسا جھرنا جو ایک محرک ہے شاعری کا، جو ارغوانی ہو اور سچ سے بھری ہوئی ہو۔ گلاس کی اوپری سطح بلبلوں سے پر ہو، جو میرے ہونٹوں کو ارغوانی سے ہونٹ کر دے۔ شراب پی لوں تو اپنی دنیا کو چھوڑ دوں میں، شراب پی کر میں تیرے ہمراہ تیرے جنگل کی وسعتوں میں اڑان بھر لوں۔ تمہارا جنگل جو پرسکون ہے، اداسیوں کا نشان نہیں ہے۔ تمہارا جنگل جو پرسکون ہے، اداسیوں کا نشان نہیں ہے۔ یہ میری دنیا دکھوں سے پر ہے، یہاں پہ کوئی بھی خوش نہیں ہے۔ یہ میری دنیا دکھوں سے پر ہے، یہاں پہ کوئی بھی خوش نہیں ہے۔ بڑوں کو حتیٰ جوان لوگوں کو ذوف و اندوہ نے آ لیا ہے۔ یہاں پہ الہڑ کی تابناکی بھی چند برسوں کی مہرباں ہے۔ چمک جو آنکھوں میں دکھ رہی ہے، یہ مختصر ہے۔ نئے دیوانے جو اپنے محبوب سے ملے ہیں، یہ پھول کتنے قلیل عرصے لیے کھلے ہیں۔ تمہارے ہمراہ گہرے جنگل میں اڑوں گا، بہت ہی آگے، بہت ہی دوری پہ میں اڑوں گا۔ شراب کے دیوتا کی بکھی میرے لیے ہے، نہیں ہے ہرگز۔ سو میں کویتا کے غیر مرئی پروں کے دم پر تمہارے ہمراہ اڑ رہا ہوں۔ میرا خرد مجھ کو روکتا ہے۔ اندھیری شب کا عجب سماں ہے کہ چاند دیوی تمام تارے لیے ہوئے اپنی سلطنت پر براجماں ہے، پر روشنی کا نشان نہیں ہے، سوائے ہلکی سی روشنی جو گھنے درختوں کے سبز پتوں سے چھن کے دھرتی پہ آ رہی ہے۔ خبر نہیں ہے یہ میرے رستے میں کون سے گل اگے ہوئے ہیں، یہ کیسی خوشبو ہے، کیسے پھولوں سے آ رہی ہے۔ مگر میں خوشبو سے پر اندھیرے میں سوچ سکتا ہوں خوشبوؤں کو، کہ فصل گل نے یہ شرف بخشا ہوا ہے مجھ کو۔ یہ بوٹیاں ہیں، یہ جنگلی پھل ہیں، بچھی ہوئی ہے زمیں کے سینے پہ گھاس سرسبز
سفید کانٹے گلے بنفشہ یہ پھول نسریں، یہ شوخ گل ہیں جو اپنے پتوں سے ڈھک گئے ہیں۔ یہ فصل گل کے تمام گل ہیں جو اس کے بچوں سے لگ رہے ہیں۔ شفاف شبنم جو گل کے پتوں پہ پڑ رہی ہے تو سرخ مے کا شبہ ہوا ہے۔ شفاف شبنم جو گل پہ پتوں پہ پڑ رہی ہے تو سرخ مے کا شبہ ہوا ہے۔ بہار موسم کی دھندلی شاموں میں مدھو مکھیوں کی بن بناہٹ سی سن رہا ہوں۔ میں اس اندھیرے میں تیرے گیتوں کو سن رہا ہوں۔ عجیب سی کشش ہوئی ہے اجل سے مجھ کو، عجیب سی کشش ہوئی ہے اجل سے مجھ کو، پا میں نے پہلے بھی موت نظموں میں یاد کی ہے کہ موت آئے تو میری سانسوں کو شانت کر دے۔ اور اب اندھیرے میں پرسکونی میں موت اچھی سی لگ رہی ہے۔ تمہاری آواز اس کو آسان کر رہی ہے۔ تمہاری آواز میرے مرنے کے بعد بھی تو یوں ہی رہے گی، میری سماعت سے دور ہوگی، سو ایک ماتم کا گیت بن کر بری لگے گی۔ پر تم اجل کے لیے نہیں ہو امر پرندے، پر تم اجل کے لیے نہیں ہو امر پرندے، جدید نسلیں بھی تجھ پہ غالب نہ آ سکیں گی۔ جو تیرے نغمے میں سن رہا ہوں یہ پچھلے وقتوں میں کتنے راجوں نے اور وزیروں نے سن رکھے ہیں۔ مجھے تو لگتا ہے تیرے نغموں نے رت کو رستہ دیا تھا شاید، کہ جب غریب الوطن ہوئی تھی پرائے کھیتوں میں رو رہی تھی۔ تمہارا نغمہ پرانے وقتوں محیب قلعے کی کالی کھڑکی کے پاس سننے میں آیا ہوگا۔ عجیب قلعہ جو ایک بھیانک ندی کے ساحل پہ بدنمائی کی ایک علامت بنا ہوا تھا۔ عجیب قلعہ جو ایک بھیانک ندی کے ساحل پہ بدنمائی کی ایک علامت بنا ہوا تھا، یہ نا امیدی کا واقعہ تھا۔ یہ نا امیدی کا لفظ بانگے جرس ہے مجھ کو، میں اس کو سن کر حقیقی دنیا میں آ گیا ہوں۔ تمہاری آواز مجھ کو دھوکھا سا لگ رہی ہے۔ وداع دھوکے کے باب میں شہرہ پانے والے عجب پرندے، ودا پرندے، ودا پرندے۔ تمہاری آواز قدرے مدھم سی ہو رہی ہے۔ تمہاری آواز اب چراگاہ سے آ رہی ہے، پرے ندی کے قریب ہلکی سی آ رہی ہے، اور اب تو اس سے بھی دور گھاٹی سے آ رہی ہے۔ تمہاری آواز گھاٹیوں سے بھی کچھ پرے ہوتی جا رہی ہے، اور اب تو آواز مک گئی ہے۔ تو کیا یہ سپنا تھا یا حقیقت؟ تو کیا یہ سپنا تھا یا حقیقت؟ میں جاگتا تھا یا سو رہا تھا؟ میں جاگتا تھا یا سو رہا تھا؟